گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا گھر گھر میں رہے گا یہ سر عام رہے گا واہ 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 اسلام رہے گا اسلام رہے گا انشاءاللہ اسلام رہے گا اسلام رہے گا گھر گھر میں رہے گا یہ سر عام رہے گا گھر گھر میں رہے گا یہ سر عام رہے گا دنیا میں صدا مذہب اسلام رہے گا دنیا میں صدا مذہب اسلام رہے گا جب تک میرے سرکار کا پیغام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اور بند پڑھتا ہوں بہت ہی پیارا بند بالکل آج جو ملک کی حالات ہے کچھ دن پہلے جو ایک واقعہ گزرا پانچ وقت والا میں اشارے میں کہہ رہا ہوں آپ کو آپ سمجھ جائیں اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا اسلام رہے گا پابندیاں لگاؤ ہمارے بیان پر پابندیاں لگاؤ ہمارے بیان پر پابندیاں لگاؤ ہمارے بیان پر اور انگلیاں اٹھاؤ بلالی اذان پر اور انگلیاں اٹھاؤ بلالی اذان پر جب تک رہے گا کلمہ ہماری زبان پر اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اور ایک بند وہ پڑھ دوں ایک شعر وہ پڑھ دوں کہ یہ جو لوگ انعام دے رہے نا میری انعام مانگنے ہونے کی عادت نہیں الحمدللہ دستے سوال کی عادت نہیں ہے مگر میں انہی لوگوں کو سنا رہا ہوں انہی لوگوں کے حوالے سے پڑھتا ہوں جو لوگ دوڑ رہے ہیں دیکھتے ہیں اب کتنا دوڑتے ہیں اس شعر پہ کبھی تمام طرح کی جو باتیں چل رہی تھی ایک پروگرام ہوا تھا جمعیت کا اجمیر میں اور لوگ بھی جو مخالفت کرتے ہیں وہ بھی اجمیر جانے کی بات کرتے ہیں جاتے بھی ہیں ماشاءاللہ میں اسی حوالے سے پڑھتا ہوں اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا بالکل دل سے کان لگا کے سننا اس شعر کو اسلام رہے گا سب چھوڑ کے اجمیر کی گلیوں میں پھرے گا واہ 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 سبحان اللہ سب چھوڑ کے اجمیر کی گلیوں میں پھرے گا سب چھوڑ کے اجمیر کی گلیوں میں پھرے گا کچھ دن کے لیے خواجہ کی خدمت میں رہے گا کچھ دن کے لیے خواجہ کی خدمت میں رہے گا خواجہ اجمیری کو لوگ جوگی بھی کہتے ہیں کیا کہتے ہیں جوگی جی واؤ جوگی سب چھوڑ کے اجمیر کی گلیوں میں پھرے گا کچھ دن کے لیے خواجہ کی خدمت میں رہے گا کچھ دن کے لیے خواجہ کی خدمت میں رہے گا جوگی سے ملے گا تو یہ یوگی بھی کہے گا کیا فرمائیے کیا کہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا بہت پیارا شعر سنایا میں نے مشاعرے میں جب پڑھتا ہوں نا اس کو تو لوگ دو بار نہیں تین بار نہیں مسلسل پڑھواتے ہیں مگر میں اسی وجہ سے خاموش ہوں کہتا شاید کہیں سے آواز آ جائے پھر پڑھ لو دل کی بات اگر ہو نا تو اس پہ خاموش نہیں رہنا چاہیے اگر آپ کی دل کی بات نہیں تو پھر خاموش نہیں ہے بس اگر میرے دل کی بات ہے تو کفارہ سب کے لیے آپ کی زبان سے لوگ سننا چاہتے ہیں جی سب چھوڑ کے اجمیر کی گلیوں
اسلام رہے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا. اور ایک شعر اور پڑھ دوں آپ کے لیے پروگرام انعام نہیں کا دل ہے بھائی. ہاں نہیں نہیں زاہد بھائی نا. ہاں ذاکر بھائی ذاکر بھائی جی اسلام میرے درسی ساتھی ہیں کلاس فیلو جس کو کہتے ہیں مجھے حق ہے ان کو کہنے کا. اسلام رہے گا اسلام رہے گا دنیا کی تیرگی میں اجالا یہی تو ہے دنیا کی تیرگی میں اجالا یہی تو ہے قرآن اور خدا کا حوالہ یہی تو ہے قرآن اور خدا کا حوالہ یہی تو ہے جس کو نبی نے گود میں پالا یہی تو ہے. اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا گھر گھر میں رہے گا یہ سر عام رہے گا دنیا میں صدا مذہب اسلام رہے گا دنیا میں صدا مذہب اسلام رہے گا جب تک میرے سرکار کا پیغام رہے گا. اسلام رہے گا اسلام رہے گا میرا اسلام رہے گا. اور آئیے چلتے چلتے ایک مطلب دو شعر صرف پوری ناطے پاک کے پڑھ دوں اس کے بعد ماں کے حوالے سے ایک پوری نظم پڑھنی انشاءاللہ اگر دوبارہ پھر مجھے موقع ملا تو انشاءاللہ آپ کے گوش گزار کیا جائے گا. ایک دو تین شعر صرف بھوجپوری ناطے پاک کے سن لیں. جی قاری صاحب میں یہ آپ سے درخواست کرنے والا بھی تھا سات آٹھ سال پہلے جو پروگرام ہوا تھا جی وہ پورا نقشہ آج مجھے یاد ہے آپ پڑھ رہے تھے اور یہ میں پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں اور بڑی خوشی ہو رہی ہے ماشاءاللہ دلواں عالم داس کے لوگ جمع ہوئے ہیں. اس موقع پر آپ نے پڑھا تھا کبھی تو آپ نے پڑھا تھا کہ یا ربی صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یہ تو درود پڑھا تھا آپ نے ساتھ ہی ساتھ پڑھا تھا کہ نینا بیاکل ہے تم بن ہمار مدنی جانے کب ہوئی ہے درشن تو ہار مدنی. آج بھی ہم کو وہ پورا نقشہ یاد ہے. اب وہ آپ کی مرضی یا جو آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں میری طرف سے. پڑھنے پر بھی جی ایک تو مفتی صاحب نے جو مجھے حکم دیا ہے میں فرمائش نہیں کہتا ہمارے بڑے اگر کسی چیز کے لیے کہیں میرے لیے حکم کا درجہ ہے وہ میں ایک حکم کی تعمیل تو کر لیتا ہوں پھر دوبارہ انشاءاللہ جو ایک پوروی والا ہے اس کو دوسرے راؤنڈ میں انشاءاللہ. یا رب صلی